اس واقعہ کی جو قتل ہے کعب بن اشرف کا, کہ قتل کیوں کیا گیا, اس کی تفصیل ایک موقع پہ تھوڑی سی میں پہلے بیان کی تھی. مزید تفصیل جو حضرت مرزا بشیر صاحب نے لکھی ہے وہ بیان کرتا ہوں. وہ بعض باتیں وہی ہیں کہ کعب گو مذہباً یہودی تھا لیکن دراصل یہودی نسل نہ تھا بلکہ عرب تھا. اس کا باپ اشرف بنو نبھان کا ایک ہوشیار اور چلتا پرزا آدمی تھا جس نے مدینہ میں آ کر بنو نذیر کے ساتھ تعلقات پیدا کیے, پھر ان کا حلیف بن گیا. آخر اس نے اتنا رسوخ پیدا کر لیا, اقتدار بھی حاصل کر لیا, اور قبیلہ بنو نذیر کے رئیس جو بڑا رئیس تھا اس کا ابو رافع ابن حقیق اپنی لڑکی اس کو رشتے میں دے دی. اسی لڑکی کے وطن سے کعب پیدا ہوا جس نے بڑے ہو کر اپنے باپ سے بھی بڑھ کر رتبہ حاصل کیا, حتیٰ کہ بالآخر اسے یہ حیثیت حاصل ہو گئی کہ تمام عرب کے یہودی اسے اپنا سردار سمجھنے لگ گئے. کعب ایک وجیہ اور شکیل شخص ہونے کی وجہ سے ہونے کے علاوہ قادر الکلام بھی تھا, بہت اچھی تقریر کر لیا کرتا تھا, بہت اچھا بولتا تھا, اور شاعر بھی تھا, اور انتہائی دولت مند آدمی بھی تھا, اور اپنی قوم کے علماء اور دوسرے ذی اثر لوگوں کو اپنی مالی فیاضی کی سے اپنے ہاتھ کے نیچے رکھتا تھا. اور مگر اخلاقی نقطۂ نگاہ سے وہ ایک نہایت گندے اخلاق کا آدمی تھا. خفیہ چالوں اور ریشہ دوانیوں کے فن میں اسے کمال حاصل تھا. آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے جب مدینہ میں ہجرت کی تو کعب بن اشرف نے دوسرے یہودیوں کے ساتھ مل کر اس معاہدے میں شرکت اختیار کی. یہ لمبی تفصیلوں نے لکھی ہوئی ہے, میں کچھ بعض جگہ سے مختصر بیان کروں گا. بہرحال اس معاہدے میں شرکت کی جو آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اور یہود کے درمیان باہمی دوستی اور امن اور امان اور مشترکہ دفاع کے متعلق تحریر کیا گیا تھا, مگر اندر ہی اندر کعب کے دل میں بغض اور عداوت کی آگ سلگنے لگی. معاہدے میں شامل تو ہو گیا لیکن دل میں اس کے فتور تھا, نفاق تھا, اور دشمنی تھی, کینہ اور بغض تھا, اور اس کی وجہ سے اس کی آگ میں وہ جل رہا تھا. اور اس کی وجہ اس بغض اور کینے کی وجہ سے اس نے خفیہ چالوں اور مخفی ساز باز سے اسلام اور آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت شروع کر دی. چنانچہ لکھا ہے کہ کعب ہر سال یہودی علماء مشائخ کو بہت سی خیرات دیا کرتا تھا, لیکن جب آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی ہجرت کے بعد یہ لوگ اپنے سالانہ وظائف لینے کے لیے اس کے پاس گئے تو اس نے باتوں باتوں میں آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر کیا اور ان سے کہا کہ اپنی مذہبی کتابوں کی بنا پر تمہاری کیا رائے ہے کہ یہ شخص سچا ہے کہ نہیں. انہوں نے کہا کہ بظاہر تو یہ وہی نبی معلوم ہوتا ہے جس کا ہمیں وعدہ دیا گیا ہے. اس جواب پر کعب جو بغض اور کینہ رکھتا تھا بگڑ گیا اور ان کو بڑا سخت برا بھلا کہا, اور جو خیرات انہیں دیا کرتا تھا, یہ وظیفہ لگایا ہوا تھا, وہ نہ دی. یہودی علماء کی جب روزی بند ہو گئی تو پھر ایک کچھ عرصے کے بعد دوبارہ کعب کے پاس گئے اور کہا کہ ہمیں علامات کے سمجھنے میں غلطی لگ گئی تھی, ہم نے غور کیا ہے, اصل میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم وہ نبی نہیں ہیں جن کا وعدہ دیا گیا تھا. بہرحال اس جواب سے کعب کا مطلب تو حل ہو گیا اور اس نے خوش ہو کے ان کو خیرات کر دی, ان کا بھی مطلب حل ہو گیا. تو بہرحال یہ تو ایک مذہبی مخالفت تھی. حضرت میاں بشیر صاحب نے صحیح لکھا ہے کہ مذہبی مخالفت تھی, اور یہ مذہبی مخالفت کو ایسی قابل اعتراض بات نہیں ہے کہ جس پر کوئی انتہائی قدم اٹھایا جائے یا کعب کو زیر الزام سمجھا جائے. اس کے بعد جو اصل حقیقت ہے یہ ہے کہ کعب کی مخالفت زیادہ خطرناک صورت اختیار کر گئی, اور آخر جنگ بدر کے بعد تو اس نے ایسا رویہ اختیار کیا جو سخت مفسدانہ اور فتنہ انگیز تھا اور مسلمانوں کے لیے نہایت خطرناک حالات پیدا ہو گئے تھے. پہلے تو یہ سمجھتا تھا کعب کہ مسلمان
کا یہ ایمان کا جوش جو ہے ایمان کا یہ عارضی چیز ہے اور ختم ہو جائے گا اور واپس اپنے مذہب کی طرف آ جائیں گے. لیکن جب جنگ بدر میں غیر معمولی فتح نصیب ہوئی اور قریش کے اکثر سردار مارے گئے تو پھر اس کو فکر پیدا ہوئی اور پھر اس نے اپنی پوری کوشش اسلام کے مٹانے اور تباہ و برباد کرنے میں صرف کرنے کے تہیہ کیا پوری کوشش سے. اس کے دلی بغض و حسد کا سب سے پہلا اظہار اس بدر کے موقع پر ہی ہوا جب لوگوں نے آ کے کہا کہ مکہ کے کفار پر ہماری فتح ہوئی ہے, تو اس نے بڑا کہا کہ یہ سب جھوٹ ہے اور یہ غلط خبر ہے. لیکن بہرحال جب یہ خبر سچی ثابت ہو گئی اور جیسا کہ ذکر ہوا ہے کہ سچی خبر ثابت ہونے کے بعد تو غیظ و غضب اور زیادہ بھڑک اٹھا. اس کے بعد اس نے مسلمان واپس آ گئے جب جنگ بدر کی فتح کے بعد اس نے سفر کیا مکہ کا اور وہاں جا کر مکہ والوں کو اپنی چرب زبانی, اپنی باتیں, اپنی تقریریں اور شعروں کے ذریعے سے ان کے قریش کے دلوں کی سلگتی ہوئی آگ جو تھی مسلمانوں کے خلاف اس کو اور تیز اور کیا اور بھڑکانے کی کوشش کی اور ان کے دل میں مسلمانوں کے خون کی نہ بجھنے والی پیاس پیدا کر دی. اور ان کے سینے جذبات اور انتقام سے سخت بھر دیے. جب کعب کی اشتعال انگیزی سے ان کے احساسات میں ایک انتہائی درجے کی تیزی پیدا ہو گئی, بجلی پیدا ہو گئی, تو اس نے ان کو خانہ کعبہ کے صحن میں لے جا کر کعبہ کے پردے ان کے ہاتھ میں دے دیے اور ان سے قسمیں لیں کہ جب تک اسلام اور بانی اسلام آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو دنیا سے ملے امیٹ نہ کر دیں اس وقت تک چین سے نہیں بیٹھیں گے. کہتے ہیں کہ اس کی ان باتوں سے مکے میں آتش فشاں کی سی کیفیت پیدا ہو گئی. پھر دوسرے قبائل کا رخ کیا اس نے اور ہر قوم میں جا کے مسلمانوں کے خلاف لوگوں کو بھڑکایا اور مسلمان خواتین پر بھی تشبیب کی, یعنی اپنے جوش دلانے والے اشعار میں نہایت گندے اور فحش طریق پر مسلمان خواتین کا ذکر کیا, حتیٰ کہ خاندان مبوت کی مستورات کو بھی ان اوباشانہ اشعار کا نشانہ بنایا اور بڑا چرچا کروایا اپنے اشعروں کا. آخر اس نے آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے انتہا یہ کی اس نے کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے قتل کی سازش کی اور آپ کو کسی دعوت وغیرہ کے بہانے سے اپنے مکان پر بلا کر چند نوجوان یہودیوں سے آپ کو قتل کروانے کا منصوبہ بنایا, مگر خدا تعالیٰ کے فضل سے وقت پر اطلاع ہو گئی اور یہ سازش کامیاب نہیں ہوئی. جب نوبت یہاں تک آ گئی اور کعب کے خلاف عہد شکنی, بغاوت, تحریک جنگ, فتنہ پردازی, فحش گوئی اور سازش قتل کے الزامات پایا ثبوت کو پہنچ گئے, تو آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے جو اس بین الاقوام معاہدہ کی روح سے جو آپ کے مدینہ میں تشریف لانے کے بعد مدینہ کے لوگوں میں ہوا تھا, آپ کے مدینہ کی جمہوری سلطنت قائم ہوئی تھی اور آپ اس کے صدر اور حاکم اعلیٰ بنے تھے, آپ نے فیصلہ فرمایا کہ کعب بن اشرف اپنی کاروائیوں کی وجہ سے واجب القتل ہے اور اپنے صحابیوں کو ارشاد فرمایا کہ اسے قتل کر دیا جائے. لیکن چونکہ اس وقت کعب کی فتنہ انگیزیوں کی وجہ سے مدینہ کی فضا ایسی ہو رہی تھی کہ اگر اس کے خلاف باضابطہ طور پر اعلان کر کے اسے قتل کیا جاتا تو خطرہ تھا کہ مدینہ میں خانہ جنگی نہ شروع ہو جائے اور پھر پتہ نہیں کتنا کشت و خون ہو اور
اس وجہ سے آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے اس جنگ اور فتنے اور فساد اور کشت و خون کو روکنے کے لیے یہ فیصلہ کیا کہ خاموش طریقے سے اس کا قتل کیا جائے. اور اس کے لیے آپ نے یہ ڈیوٹی قبیلہ اوس کے ایک مخلص صحابی محمد بن مسلمہ کے سپرد فرمائی, اور انہیں یہ بھی تاکید فرمائی اور کہ جو بھی طریقے اختیار کریں اس میں قبیلہ اوس کے رئیس سعد بن معاذ کے مشورے سے اس پر عمل کریں. تو محمد بن مسلمہ نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ, خاموشی سے قتل کرنے کے لیے تو کوئی بات عذر وغیرہ بنانا پڑے گا جس کی مدد سے کعب کو اس گھر سے نکال کر قتل کیا جا سکے. تو بہرحال آن سلم خاموش رہے, اپنا فرمایا اچھا ٹھیک ہے, جو بھی تم نے طریقے اختیار کرنا کرو. چنانچہ محمد بن مسلمہ نے سعد بن معاذ کے مشورے سے ابو نائلہ اور دو تین اور صحابیوں کو اپنے ساتھ لیا اور کعب کے مکان پر پہنچے اور انہیں اسے کہا کہ ہمارے صاحب یعنی آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم سے صدقہ مانگا ہے, آج کل ہم تنگ حال ہیں, تم ہمیں کچھ قرض دے سکتے ہو؟ یہ سن کے وہ بڑا خوش ہوا, کہنے لگا کہ وہ دن دور نہیں کہ جب تم اس شخص سے بیزار ہو جاؤ گے اور اسے چھوڑ دو گے. تو محمد نے جواب دیا کہ خیر, ہم تو محمد رسول اللہ کی اتباع اختیار کر چکے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم, اور اب ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ اس سلسلے کا انجام کیا ہوتا ہے, مگر تم بتاؤ کہ قرض دو گے کہ نہیں. کعب نے کہا ہاں میں دے دوں گا, مگر کوئی چیز رہن رکھو. انہوں نے کہا کیا چیز؟ تو اس بدبخت نے پہلی بات یہ ہے کہ اپنی عورتیں رہن رکھ دو میرے پاس. ان کو غصہ تو بہت آیا کہ تمہارے جیسے آدمی کے پاس ہم اپنی عورتیں رکھ دیں. اس نے کہا اچھا پھر بیٹے دے دو. انہوں نے کہا یہ بھی ناممکن نہیں ہے, ہم سارے عرب کا تان اپنے سر پہ نہیں لے سکتے, اگر تم مہربانی کرو تو اپنے ہتھیار رکھ دیتے ہیں رہن تمہارے پاس. کعب اس پہ راضی ہو گیا. محمد بن مسلمہ اور اس کے ساتھی رات کو آنے کا وعدہ دے کر واپس چلے گئے, اور جب رات ہوئی تو یہ لوگ کھلے طور پر اپنے ہتھیار لے کر آئے, اس کو بلایا گھر سے باہر لے کر آئے, اس پر قابو پا لیا اور پھر انہوں نے اس کو قتل کر دیا. اس وقت جب قتل کیا تو اس وقت زید کا جو ذکر آ رہا ہے, ان کو زخمی ہو گئے تھے, ان کو تلوار لگ گئی تھی اپنے لوگوں کی, اور پھر جب اس کو قتل کر دیا تو آن سلم کی خدمت میں حاضر ہو کے اس قتل کی اطلاع دی. جب صبح اس کے قتل کی خبر مشہور ہوئی تو شہر میں بڑی سنسنی پھیل گئی, سب یہودی جوش میں آ گئے. دوسرے دن یعنی صبح اگلے دن یہودیوں کے وقت وفد آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور شکایت کی کہ ہمارا سردار کعب بن اشرف اس طرح قتل کر دیا گیا ہے. تو آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, انکار نہیں کیا نہ یہ کہا کہ اچھا مجھے نہیں پتہ, کوئی ایسی بات نہیں ہوئی. آپ نے فرمایا کہ تمہیں معلوم ہے کہ کعب کس کس جرم کا مرتکب ہوا ہے؟ پھر آپ نے اجمالاً اس کو کعب ان کو کعب کی عہد شکنی, تحریک جنگ, فتنہ انگیزی, فحش گوئی, سازش قتل وغیرہ کی کاروائیاں یاد دلائیں, جس پر یہ لوگ ڈر کر خاموش ہو گئے. ان کو جب جوش ٹھنڈا ہو گیا, ان کو پتہ لگ گیا کہ ہاں بات تو حقیقت ہے اور یہی اس کی سزا ہونی چاہیے تھی. پھر آن سر نے فرمایا ان سے کہ تمہیں چاہیے کم از کم آئندہ کے لیے امن اور تعاون کا معاہدہ کرو اور عداوت اور فتنہ و فساد کا بیج نہ بو. چنانچہ یہود کی رضامندی کے ساتھ آئندہ کے لیے ایک نیا معاہدہ لکھا گیا اور یہود نے مسلمانوں کے ساتھ امن و امان کے ساتھ رہنے اور فتنہ و فساد کے طریقوں سے بچنے کا اثر نو وعدہ کیا. اور یہ عہد نامہ حضرت علی رضی اللہ عنہ کی سپردگی میں دے دیا گیا. تاریخ میں کسی بھی جگہ
مذکور نہیں کہ اس کے بعد یہودیوں نے کبھی کعب بن اشرف کے قتل کا ذکر کر کے مسلمانوں پر الزام عائد کیا ہو، کیونکہ ان کے دل محسوس کرتے تھے کہ کعب اپنی مستحق سزا کو پہنچا ہے۔ حضرت مرزا بشیر احمد صاحب لکھتے ہیں کہ مغربی مورخین یہ اعتراض بعد میں کرتے ہیں کہ آن سلم نے ایک ناجائز قتل کروایا اور یہ غلط چیز تھی، تو وہ لکھتے ہیں کہ یہ ناجائز قتل نہیں تھا، کیوں کہ کعب بن اشرف آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ باقاعدہ امن کا معاہدہ کر چکا تھا اور مسلمانوں کے خلاف کارروائی کرنا تو درکنار رہا، اس نے اس بات کا عہد کیا تھا کہ وہ ہر بیرونی دشمن کے خلاف مسلمانوں کی مدد کرے گا اور مسلمانوں کے ساتھ دوستانہ تعلقات رکھے گا۔ اس نے اس معاہدے کی روح سے یہ بھی تسلیم کیا تھا کہ جو رنگ مدینہ میں جمہوری سلطنت کا قائم کیا گیا ہے اس میں آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم صدر ہوں گے اور ہر قسم کے تنازعات وغیرہ میں آپ کا فیصلہ سب کے لیے واجب القبول ہوگا۔ چنانچہ مرزا بشیر احمد صاحب لکھتے ہیں کہ تاریخ سے ثابت ہے کہ اسی معاہدے کے ماتحت یہودی لوگ اپنے مقدمات وغیرہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش کرتے تھے اور آپ ان میں احکام جاری فرماتے تھے۔ اب ان حالات کے ہوتے ہوئے کعب نے تمام عہد و پیمان کو بلائے طاق رکھا، پیچھے کر دیا، چھوڑ دیا مسلمانوں سے، بلکہ حق یہ ہے کہ حکومت وقت سے، یہ مسلمانوں کی غداری کا سوال نہیں، یہاں اس نے حکومت وقت سے غداری کی، کیونکہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سربراہ حکومت تھے اور مدینہ میں فتنہ و فساد کا بیج بویا اور ملک میں جنگ کی آگ مشتعل کرنے کی کوشش کی اور مسلمانوں کے خلاف قبائل عرب کو خطرناک طور پر ابھارا اور مسلمانوں کی عورتوں پر اپنے جوش دلانے والے اشعار میں تشبیہ کی کہی، آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے قتل کے منصوبے کیے۔ یہ سب کچھ ایسے حالات ہیں، کچھ ایسی حالت میں کیا کہ مسلمان پہلے سے ہی جو چاروں طرف سے مصائب میں گرفتار تھے ان کے لیے سخت مشکل حالات پیدا کر دیے، اور ان حالات میں کعب کا جرم بلکہ بہت سے جرموں کا مجموعہ ایسا نہ تھا کہ اس کے خلاف کوئی تعزیری قدم نہ اٹھایا جاتا، چنانچہ یہ قدم اٹھایا گیا۔ اور حضرت مرزا بشیر احمد صاحب لکھتے ہیں کہ آج کل مہذب کے لانے والے ممالک میں بغاوت اور عہد شکنی اور اشتعال جنگ اور سازش قتل کے جرموں میں مجرموں کو قتل کی سزا دی جاتی ہے، پھر اعتراض کس چیز کا؟ اور پھر دوسرا سوال قتل کے طریق کا ہے کہ قتل کا طریق اس کو خاموشی سے کیوں رات کو مارا گیا، تو اس کے متعلق وہ کہتے ہیں کہ یاد رکھنا چاہیے کہ عرب میں اس وقت کوئی باقاعدہ سلطنت نہیں تھی، ایک سربراہ تو مقرر کر لیا تھا لیکن اسی کا فیصلہ ہوتا تھا، بلکہ ہر شخص اور ہر قبیلہ آزاد اور خود مختار بھی تھا اگر اپنے اپنے فیصلے کرنا چاہے تو۔ مجموعی طور پر فیصلے ہونے ہیں مشترکہ تو آن سنوں کے پاس آتے تھے، اگر اپنے طور پر قبیلوں نے کرنے ہیں تو وہ بھی ہوتے تھے۔ تو ایسی صورت میں وہ کون سی عدالت تھی جہاں کعب کے خلاف مقدمہ دائر کر کے باقاعدہ قتل کا حکم کیا جاتا، حاصل کیا جاتا؟ یہود کے پاس شکایت کی جاتی جن کا وہ سردار تھا اور وہ خود مسلمانوں سے گزاری کر چکے تھے، آئے دن فتنے کھڑے کرتے رہتے تھے، اس لیے سوال ہی نہیں پیدا ہوتا کہ یہود کے پاس جایا جاتا۔ قبائل سلیم اور وطفان سے دادرسی چاہی جاتی جو گزشتہ چند ماہ میں 3-4 دفعہ مدینہ پر چھاپے مارنے کی تیاری کر چکے تھے، وہ بھی ان کے قبیلے تھے، اور تو ظاہر ہے کہ ان سے بھی کوئی انصاف نہیں ملنا تھا۔ تو آپ لکھتے ہیں کہ اس وقت کی حالت پر غور کرو اور پھر سوچو کہ مسلمانوں کے لیے سوائے اس کے کہ وہ اس کے وہ کون سا راستہ کھلا تھا کہ جب ایک شخص کی اشتعال انگیزی اور تحریک جنگ اور فتنہ پردازی اور سازش قتل کی وجہ سے اس کی زندگی کو اپنے لیے اور ملک کے امن کے لیے خطرہ پاتے ہوئے خود حفاظتی کے خیال سے موقع پا کر اسے قتل کر دیتے، کیونکہ یہ بہت بہتر ہے کہ ایک شریر اور مفسد آدمی قتل ہو جاوے بجائے اس کے کہ بہت سے پرامن شہریوں کی جان خطرے میں پڑے اور ملک کا امن برباد ہو۔ اللہ تعالیٰ بھی یہی فرماتا ہے کہ فتنہ جو ہے
वो कत्ल से बड़ा है। बहरहाल इस माहदे के उसे हिजरत के बाद मुसलमानों और यहूद के दरमियान हुआ था। आ हज़रत सल्ला वसम को एक मामूली शहरी की हैसियत हासिल नहीं थी, बल्कि आप इस जमहूरी सल्तनत के सदर करार पाए थे जो मदीने में कायम हुई थी, और आपको ये इख्तियार दिया गया था कि जुमला तनाज़ात और अमूर सियासी और अमूर सियासी में जो फ़ैसला मुनासिब ख्याल करें सादर फरमाएँ। बस अगर आपने मुल्क के अमन के मफाद में काब की फितना परदादी की वजह से उसे वाजिबुल कत्ल करार दिया तो ये कोई ऐसी बात नहीं थी। इसलिए 1300 साल के बाद इस्लाम पर एतराज़ करने वालों का एतराज़ जो है बिल्कुल बोध है, क्योंकि उस वक्त तो यहूदियों ने आपकी बात सुनकर कोई एतराज़ नहीं उस पर किया और कभी भी एतराज़ नहीं किया एक लंबा अरसा। तो ये थी उसकी हालत। और बहरहाल ये ज़िक्र हुआ था ज़ैद का कि ये भी उसके कत्ल में शामिल थे। उस टीम में जो भेजी गई थी कत्ल के लिए और जो इल्ज़ामात लगते हैं आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर चित्त पसंदी के, वो सब इल्ज़ामात भी गलत थे। वो इस बात का हकदार था कि उसको सजा दी जाती और आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सरबराह हुकूमत की हैसियत से उसे सजा दी।